الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تعالى في كلامه المجيد إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين اللہ تعالیٰ کلام مجید میں فرما رہا ہے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے نماز ایمان والوں کے اوپر کتابا موقوتا لازم کر دی ہے لکھ دی ہے موقوتا مقرر اوقات میں یعنی اللہ تعالیٰ قرآن میں بتا رہا ہے کہ جو ایمان لے آیا اس کے اوپر نماز لازم کر دی گئی ہے فرض کر دی گئی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی سوال کرنے آتا تھا کہ دین کیا ہے ایمان کیا ہے اسلام کیا ہے
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سب سے پہلی بات یہ بتاتے تھے کہ ایمان یہ ہے کہ اللہ کے اوپر ایمان لانا، ماننا کہ اللہ واحد خالق ہے، واحد مالک ہے، واحد رازق ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس کے علاوہ کوئی رزق نہیں دے سکتا، اس کے علاوہ کوئی دعائیں نہیں سن سکتا، اس کے علاوہ کوئی اس قابل نہیں ہے کہ اس کے آگے جھکا جائے۔ اور یہ بات بتانے والے کون تھے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لہٰذا یہ بھی ایمان رکھنا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں۔ ایمان کیا ہے؟ کہ اس بات پر ایمان لانا کہ اللہ ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے تھے کہ اسلام کیا ہے۔ پہلے ایمان لے آیا، بندہ مان لیا، پھر اسلام کیا ہے؟ اسلام یعنی تسلیم کرنا، پھر اس کے بعد عمل شروع ہو گیا، اس کے بعد اطاعت شروع ہو گئی۔ اور اسلام میں، عمل میں سب سے پہلی چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بتاتے تھے؟ کہ نماز قائم کرنا۔ پہلی چیز کیا ہے ایمان لانے کے بعد؟ نماز قائم کرنا۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جتنی بھی جگہ، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی جگہ نماز کا ذکر کیا ہے، وہاں پہ نماز کو قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ آپ جتنا بھی چھانٹ لیں قرآن احادیث کو، جتنا بھی آپ سرچ کر لیں، آپ کو کہیں پہ بھی نماز کے لیے اقرا کا ورڈ نہیں ملے گا۔ اقرا کا مطلب ہوتا ہے پڑھنا، جیسے ہم نماز پڑھنے کا لفظ استعمال کرتے ہیں کہ نماز پڑھ لو، آپ کو کسی حدیث میں، کسی بھی قرآن کی آیت میں اقرا صلاۃ کا لفظ نہیں ملے گا۔ اور نہ صرف اقرا کا نہیں ملے گا بلکہ صلو صلاۃ کا بھی نہیں ملے گا، اس کا بھی مطلب یہی بنے گا اردو میں کہ نماز پڑھ لو یا نماز ادا کر لو۔ صلو صلاۃ کا مطلب بنے گا کہ نماز ادا کر لو، اور اقرا صلاۃ کا مطلب بنے گا کہ نماز پڑھ لو۔ یہ الفاظ آپ کو کہیں پہ بھی نہیں ملیں گے قرآن و حدیث میں۔ آپ کو جہاں پہ بھی نماز کا ورڈ ملے گا، وہاں پہ کیا ورڈ ملے گا؟ اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ۔ نماز تو آپ پڑھتے ہیں، آپ کا اور اللہ کا معاملہ ہوتا ہے، نماز تو آپ ادا کرتے ہیں، آپ ہوتے ہیں اور سامنے اللہ ہوتا ہے، تو کیا وجہ ہے کہ کہیں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ نماز پڑھ لو یا نماز ادا کر لو؟ اگر کہا تو کیا کہا؟ نماز اقیم الصلاۃ، قائم کرو، قائم کرو نماز۔ ورکعوا مع الراکعین، اور جب بھی رکوع کرنا ہو، ورکعوا مع الراکعین، باقی رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو۔ یعنی جو کتاب موقوتہ ہے، جو نماز لکھ دی گئی ہے، لازم کر دی گئی ہے، فرض کر دی گئی ہے، اس میں کیا کرنا ہے؟ ورکعوا مع الراکعین، وہ باقی نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ادا کرنی ہے۔ اور کیا فرمایا؟ جہاں جہاں پہ بھی آپ کو نماز کا ذکر ملے گا، وہاں پہ اقیم الصلاۃ کا ذکر ملے گا۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، کہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو۔ پھر دوسری، جہاں پہ بھی آپ، جو میں مختلف آیات قرآن کی آپ کو سنا رہا ہوں کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ جو لوگ ایمان لائے، نیک عمل کیے اور نماز
قائم کی، زکوٰۃ ادا کی، ان کے لیے ان کے رب کے پاس اجر ہے اور ان کو کوئی خوف کوئی غم نہیں ہوگا۔ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ، کہ تمہارے دوست اللہ، تمہارے دوست کون لوگ ہیں؟ اللہ ہے، ورسولکم اور اس کے رسول ہے، اور کون ہے؟ والذین آمنوا، ایمان والے، کون سے ایمان والے؟ الذین یقیمون الصلاۃ، جو نماز قائم کرتے ہیں، ویؤتون الزکاۃ اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، وہم راکعون اور وہ سجدہ کرنے والوں میں سے ہیں، وان اقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ واقیموا الصلاۃ واتقوہ، اور نماز قائم کرو اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، وہو الذی الیہ تحشرون، اور تمہیں اللہ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے، والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاۃ انا لا نضیع اجر المصلحین۔ نماز قائم کرنے والوں کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا، اصلاح کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ جتنی بھی آپ آیات نکال لیں، واقیموا الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل، کہ نماز قائم کرو رات میں بھی اور دن میں بھی، والذین صبروا صبر ابتغاء وجه ربهم واقاموا الصلاة وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانیا، کہ صبر کرنے والوں کا اور اللہ کے رستے میں مال خرچ کرنے والوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، واقاموا الصلاة، وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ قل لعبادی الذین آمنوا یقیموا الصلاة، کہ جو لوگ ایمان لائے ہو وہ نماز قائم کرو، وَيُنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور خرچ کرو جو ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، کیا دعا ہے کہ اے اللہ مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے، جہاں پہ بھی جو بھی آیت نکالیں گے آپ کو نماز قائم کرنے کا ذکر ملے گا، نماز ادا کرنے کا یا نماز پڑھنے کا ذکر کہیں پہ ہے ہی نہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قائم کس چیز کو کیا جاتا ہے؟ یہ یقیم الصلاۃ، کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کا عربی اور اردو مفہوم الگ ہوتا ہے، لیکن یہ قائم کرنے کا جو لفظ ہے اس میں اردو میں بھی یہ لفظ ایسے ہی استعمال ہوتا ہے جس طرح عربی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ قائم کس چیز کو کیا جاتا ہے؟ چار بچے بیٹھ کے سپارہ پڑھ رہے ہوں تو آپ ان کو کیا کہیں گے؟ یہ سپارہ قائم کر رہے ہیں یا سپارہ پڑھ رہے ہیں؟ آپ کہیں گے سپارہ پڑھ رہے ہیں۔ اگر کوئی کلاس روم ہو رہا ہو تو کلاس روم میں کسی کو ٹیچنگ کرائی جا رہی ہو تو آپ اسے کیا کہیں گے کہ یہ پڑھائی قائم کر رہے ہیں یا پڑھ رہے ہیں؟ لیکن اگر کسی جگہ پہ کرفیو لگ جائے تو وہاں پہ آپ کیا کہیں گے؟ کرفیو لگا دیا گیا ہے، یعنی ایک خاص قسم کا نظام قائم کر دیا گیا ہے۔ دفعہ 44 کسی جگہ لگ جائے تو آپ کیا کہیں گے؟ یہاں کیا ہوا ہے؟ یہاں پہ ایک خاص سسٹم قائم ہو گیا ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لائے اور اہل مدینہ نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر لی تو وہاں پر اسلام کا نظام ادا ہو گیا تھا یا پڑھ لیا تھا؟ قائم ہو گیا تھا، نہ ادا ہوا تھا نہ پڑھ لیا گیا تھا۔ وہ بیعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جو کی گئی، ہر ایک شخص نے فردن فردن جو کلمہ پڑھا، کلمہ فردن فردن پڑھا، لیکن مدینہ میں کیا ہوا؟ ریاست قائم ہو گئی۔ ادا وہ چیز کی جاتی ہے جو انفرادی ہو، پڑھی وہ چیز جاتی ہے جو آپ کا ذاتی معاملہ ہو، قائم وہ چیز کی جاتی ہے کہ جو ایک نظام ہو، جو ایک سسٹم ہو۔ اب آپ کا سوال یہ ہوگا کہ نماز کیسے سسٹم ہے، نماز کیسے ایک سسٹم ہے کہ جس کو قائم کیا جائے؟ نماز تو بندے اور اللہ کا معاملہ ہے۔ انفرادی نماز، نوافل، بے شک بندے اور اللہ کا معاملہ ہے، چاہے تو وہ بندہ پڑھے یا نہ پڑھے، چاہے رات میں اکیلے میں اللہ کی عبادت کر سکے یا نہ کر سکے، وہ اللہ کا اور بندے کا معاملہ ہے۔ لیکن
اجتماعی نماز ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، یہ پانچ وقت کی جو فرض نماز ہے یہ کیا ہے؟ یہ انفرادی معاملہ نہیں ہے، اجتماعی معاملہ ہے اور یہ نماز قائم کی جاتی ہے۔ پھر بھی اگر نماز سارے بچے اکٹھے ہو کے جمع ہو جائیں اور سپارہ مل کے پڑھنے لگ جائیں قاری صاحب کے پیچھے، تو کیا وہ سپارہ قائم کر رہے ہوں گے یا قرآن قائم کر رہے ہوں گے؟ نہیں، وہ پھر بھی پڑھ رہے ہوں گے۔ تو نماز کیسے قائم کی جاتی ہے چاہے امام کے پیچھے ہی آ کے پڑھی جائے؟ محلے میں اگر کوئی بھی شخص اٹھ کے اپنے فرقے کی مسجد بنا لے، کہے کہ یہ میرے فرقے کی مسجد ہے، میں دیوبندی ہوں، میں بریلوی ہوں، میں سنی ہوں، میں شیعہ ہوں، میں وہابی ہوں، میں سلفی ہوں، اور وہ کہے کہ آ جاؤ سارے میرے پیچھے نماز پڑھنے لگ جاؤ، اور جمعے میں بھی آ جایا کرو اور اس کے علاوہ بھی آ جایا کرو، ساری نمازیں ہم یہیں پڑھا کریں گے، اپنے چندے چندے بھی جمع کرایا کرو، تو وہ سارے مل کے اپنی نماز پھر بھی پڑھ رہے ہوں گے، قائم نہیں ہوگی۔ نماز قائم کب ہوگی؟ نماز قائم تب ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذان دلوائیں، بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی آواز ہو، مدینہ کی گلیوں کوچوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پھیل جائے، جہاں جہاں اذان کی آواز پہنچے وہ لپکتے ہوئے چلے آئیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، جہاں آواز نہ پہنچے انہیں بھی پتہ ہو کہ نماز کا وقت کیا ہوتا ہے، اور وہ بھی لپکتے ہوئے چلے آئیں۔ جو رہ جائے وہ حسرت کرے کہ میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا کر نماز نہیں قائم کی، اور پھر جو بچ جائیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے تشریف لائیں اور دیکھیں کہ مدینے سے کچھ لوگ ابھی نہیں آئے یہاں پر، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا یہ دل چاہتا ہے کہ میں تم میں سے ایک شخص کو کہوں کہ وہ اذان دے، اس کے بعد میں دیکھوں کہ کون لوگ نماز کے لیے لپکتے ہوئے چلے آتے ہیں، نماز قائم کرنے کے لیے لپکتے ہوئے چلے آتے ہیں۔ جو لوگ آ جائیں وہ تو ٹھیک، جن کو کوئی شرعی عذر ہو، کوئی مجبوری ہو وہ تو ٹھیک، لیکن جو بنا کسی شرعی عذر کے نہ آ سکیں، بلا وجہ نہ آئیں، اذان دلوا کون رہے ہیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بلاوا کس کا ہے؟ اللہ کا۔ اذان دے کون رہے ہیں؟ بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ۔ اور ہو کیا رہا ہے مسجد میں؟ نماز پڑھی جا رہی ہے؟ نہیں۔ نماز ادا ہو رہی ہے؟ نہیں۔ نماز قائم کروائی جا رہی ہے۔ تو پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ پھر میرا دل چاہتا ہے کہ جو لوگ رہ جائیں اور ان کو کوئی شرعی عذر بھی نہ ہو، تو میرا دل چاہتا ہے کہ کچھ نوجوانوں سے کہوں کہ لکڑیاں اکٹھی کریں، اور پھر ایسے لوگوں کے گھروں کو ان لکڑیوں کی مدد سے آگ لگا دو۔ کون فرما رہا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ کون؟ رحمت للعالمین۔ کون؟ کہ جب معلوم ہے کہ یہ منافق ہے، قبر میں جانے والا، مرنے والا، پھر بھی آ جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کہا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ان کے لیے 70 دفعہ بھی استغفار کریں تو اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا، تو محمد رسول اللہ آ جاتے ہیں، میں ان کے لیے 70 سے زیادہ دفعہ استغفار کر لوں گا، شاید اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دے۔ وہ رحمت للعالمین، وہ رحمت للعالمین کہ جب ان کو ان کی ذات کے لیے، جب وہ جاتے ہیں اللہ کے رستے میں دعوت دینے کے لیے، ان کے ذات کے ساتھ ایسا سلوک ہوتا ہے کہ طائف والے جمع ہو جاتے ہیں، پتھر مارنے لگ جاتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، جو گندی الٹی چیز ملتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے لگتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیج دیتا ہے کہ یا رسول اللہ مجھے حکم دے، میں ان دونوں پہاڑوں کو ملا دوں اور ان کو درمیان میں مسخ کر کے رکھ دوں اللہ کے حکم سے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم چھلنی ہے، خون رس رہا ہے جسم میں مبارک سے، جوتے خون سے بھر چکے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ نہیں نہیں نہیں، یہ نہیں تو ہو سکتا ہے ان کی نسلوں میں ایمان والے پیدا ہو جائیں۔ وہ رحمت للعالمین کیا فرما رہے ہیں
کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ جس نے یہ مان لیا، جو ایمان لے آیا اور پھر وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلانے پر، بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز پر، اذان پر لپکتا ہوا مسجد کی طرف نہیں آیا، وہ رحمت للعالمین پھر کیا فرما رہے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ کچھ نوجوانوں کو اکٹھا کروں، وہ لکڑیاں جمع کریں اور ان گھروں کو آگ لگا دو جن کے اندر وہ لوگ رہتے ہیں کہ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلانے پر، اللہ کی پکار پر نہیں آتے مسجد. یہ ہوتا ہے نماز قائم کرنا. یہ جو آخری جملہ آپ نے سنا ہے، کن کے گھروں کو آگ لگا دی جائے؟ کن کے گھروں کو آگ لگا دی جائے؟ کہ جن کو اللہ کی پکار ہو، محمد الرسول اللہ کی دعوت ہو اور بلال حبشی کی اذان ہو، وہ نہ آئیں تو ان کے گھروں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل چاہتا تھا کہ ان کے گھروں کو آگ لگا دو. یہ ہوتا ہے نماز قائم کرنا. یعنی سب سے پہلے ایمان لانا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، پھر ان کی پکار پر لبیک کہہ کے پہنچنا، چاہے کسی کام میں لگے ہو، چاہے کسی کاروبار میں لگے ہو، چاہے کوئی مجبوری ہو، چاہے کوئی روٹین ٹف ہو، چاہے گرمی ہو، چاہے سردی ہو، جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلائیں تو پھر لپکتے چلے آؤ سارے کام چھوڑ کے. اگر پھر نہ آؤ گے تو پھر محمد رسول اللہ کا بھی دل چاہے گا کہ تمہارے گھروں کو آگ لگا دی جائے. یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جب مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو لوگوں کو ایمان کی دعوت سے وہ اکثر لوگ فیضیاب ہو گئے، ایمان لے آئے. پھر اگلا تھا ایمان پہ عمل کر کے دکھانا. یعنی وہ جو ریاست قائم ہوئی ہے، ہر ایک ایمان لانے والا اس ریاست کا شہری ہے، اس ریاست کا شناختی کارڈ ہولڈر ہے، سٹیزن ہے. ہر ایک کو جس نے کلمہ پڑھ لیا اس کو شناختی کارڈ جاری کر دیا گیا. اب عمل کی بات آئی کہ شناختی کارڈ تم لوگوں نے لے لیے، اب تمہیں اسٹیٹ بلا رہی ہے. تم ہر ایک اس اسٹیٹ کے سٹیزن ہی نہیں بلکہ اس اسٹیٹ کے ایک سپاہی ہو. دنیا میں صرف ایک کام ہے صفیں باندھ کے ترتیب سے کیا جاتا ہے. زمانہ قدیم سے لے کر آج تک صرف ایک کام ہے کہ جب چلو تو قدم بھی ملا کے چلو، ایک قدم بھی آگے پیچھے نہ ہو. جب کھڑے ہو تو صفیں ایسی سیدھی ہوں کہ بال کے خم کے برابر بھی خم نہ ہو صفوں میں. وہ کام کیا ہے؟ جنگ کرنا، جہاد کرنا. آج بھی فوجیں صفیں باندھ کے چلتی ہیں، آج بھی افواج اور سپاہی قدم ملا کر چلتے ہیں، اور زمانہ قدیم سے یہ رستہ اور یہ طریقہ چلا آ رہا ہے. لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ کیا حکم دیتا ہے؟ کہ نماز قائم کرو، پڑھائیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ادا کرنے والے تمام کے تمام پاؤں ایسے ملائیں گے جیسے جنگ کے لیے فوج تیار ہو. ذرا بھی خم نہیں ہونا چاہیے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود لوگوں کی صفیں سیدھی کروایا کرتے تھے. یعنی وہ کام جو افواج سے کروایا جاتا تھا، وہ کام جو جان دینے کا عہد کرنے والوں سے کروایا جاتا تھا، وہ کام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے نماز میں کروا دیا. یعنی جس نے کلمہ پڑھ لیا اس نے اپنی جان ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اس نے اپنی جان، اپنا مال، اپنا جسم، اپنی صلاحیتیں، اپنا سب کچھ اللہ کے سپرد کر دیا. اور جس نے اللہ کے سپرد کر دیا، اب اس کے اوپر لازم ہے کہ وہ سٹیٹ کا ایک ممبر بن جائے اور سٹیٹ کے رولز کے اوپر، لاز کے اوپر پورا پورا اترے. یعنی محمد رسول اللہ جب بلائیں تو پھر وہ حاضر ہو جائے. اگر وہ نہیں حاضر ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے عہد سے بے وفائی کر رہا ہے، وہ اپنی ذمہ داری سے
سبکدوش نہیں ہو رہا, وہ پیچھے ہٹ رہا ہے, وہ اپنے وعدے میں جھوٹا ہے. یہ ہوتا ہے نماز قائم کرنا کہ محمد الرسول اللہ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لایا جائے, پھر محمد الرسول اللہ بلائیں تو پھر حاضر ہوا جائے اور صفیں باندھ کر نماز ادا کی جائے. اور پھر محمد الرسول اللہ جب نہ ہو تو پھر کیا ہوگا, پھر کیا ہوگا, پھر ابو بکر کو کھڑا کیا جاتا ہے, ابو بکر نماز پڑھائیں گے اور تمام لوگ اسی طرح صفیں باندھیں گے. ابو بکر نہ ہو تو پھر کیا ہوگا, عمر کو کھڑا کیا جاتا ہے کہ پھر تمام لوگ اسی طرح صفیں باندھیں گے, پھر عمر کا بلایا جانا ایسا ہی ہے جیسے محمد الرسول اللہ کا بلایا جانا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, پھر علی کا بلایا جانا ایسا ہی ہے جیسے محمد الرسول اللہ کا بلایا جانا تھا, پھر عثمان کا بلایا جانا ایسا ہی تھا جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بلایا جانا تھا. یہ ہے نماز قائم کرنا. اور قرآن کیا صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک ہی تھا؟ قرآن اور حدیث میں جب واضح لکھ دیا گیا تو یہی لکھا گیا کہ نماز قائم کرنی ہے, قیامت تک کا اصول ہو گیا. تو خلفائے راشدین کے بعد تو کاٹ کھانے والی بادشاہت آنے لگی آہستہ آہستہ, پھر نماز قائم کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. پھر تو نماز پڑھی جا رہی تھی یا نماز ادا کی جا رہی تھی, لیکن اب جب اللہ تعالیٰ نے آخری وقت میں امام المہدی کا ظہور کر دیا ہے اور اب خلافت کی طرف رستہ ہموار ہونے لگ گیا ہے, تو اب یہ اللہ کی قسم میری آواز نہیں ہے, میں یہ بات کبھی بھی نہیں کرنا چاہتا, بہت مشکل ہوتی ہے یہ بات کرنا, اور اس میں سب سے زیادہ اپنے لیے خطرہ ہوتا ہے کہ کہیں آپ کا ایمان ڈول نہ جائے, کہیں کو خود نمائی کو بڑائی نہ آ جائے. لیکن یہ تمام لوگ آج سن لیں کہ اللہ کی قسم جب میں نماز کے لیے بلاتا ہوں تو میں نہیں بلاتا, اللہ کی قسم میں اپنی مرضی سے یہاں نہیں کھڑا, جب نماز کے لیے بلایا جا رہا ہوتا ہے, جب اذان دی جا رہی ہوتی ہے, خصوصاً جب جمعے میں بلایا جا رہا ہوتا ہے, تو یہ میری اذان نہیں ہوتی, میری آواز نہیں ہوتی, یہ اللہ کا حکم ہوتا ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار ہوتی ہے. اور اس اذان پر, اس پکار پر نہ آنے والے, خصوصاً جو لوگ ایمان نہیں لائے تھے, طائف والے, وہ سختی کرتے تھے, وہ برا بھلا کہتے تھے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نرمی کا مظاہرہ فرماتے تھے, باقی دنیا والوں کے لیے بھی دعا کرتے رہتے تھے کہ اللہ ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال کر دے. لیکن جو ایمان لانے کے بعد نہیں آتے تھے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں لکڑیاں جمع کروں, ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. تو جن لوگوں کو تو ابھی یہ دعوت سمجھ میں نہیں آئی, اللہ تعالیٰ ان کے اوپر رحم فرمائے, اگر کسی نے مخالفت کی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی معاف فرمائے. لیکن جس کے دل میں اللہ نے یہ بات اتار دی, جس کو یہ بات سمجھ آ گئی, وہ اللہ اور اس کے رسول کے بلانے پر نہ آئے, پھر معاملہ بہت خراب ہے. پھر ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ایمان کی دولت ہی چھین لے. ایک شخص سال بعد, جس کا واقعہ میں نے بڑی دفعہ آپ کو سنایا ہے, وہ اگلے پارٹ میں کنٹینیو کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہم اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, ربنا وتقبل دعا, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب.
قال اللہ تعالیٰ فی کلامہ المجید والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة ویطیعون اللہ ورسولہ اولئک سیرحمہم اللہ ان اللہ عزیز حکیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین. اللہ تعالیٰ کلام مجید میں فرما رہا ہے کہ ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں بعضہم اولیاء بعض یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں ساتھی ہیں. اور یہ کیا کرتے ہیں دوستی کیسے نبھاتے ہیں؟ یأمرون بالمعروف ایک دوسرے کو نیک کاموں کی تلقین کرتے رہتے ہیں. وینہون عن المنکر اور اگر کسی میں کوئی غلطی کو گناہ کی بات دیکھیں تو اس غلط کام سے بچنے کی تلقین کرتے ہیں, ایک دوسرے کو بچاتے ہیں ایک دوسرے کو غلط کام سے. ویقیمون الصلاۃ اور کیا کرتے ہیں؟ پھر سب مل کر اپنے امام کے پیچھے خلافت کے پیچھے نماز قائم کرتے ہیں. ویؤتون الزکاۃ اور اپنی زکاۃ اپنے امیر کو دیتے رہتے ہیں. ویطیعون اللہ ورسولہ اور کیا کرتے ہیں؟ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں, نافرمانی نہیں کرتے. اولئک سیرحمہم اللہ یہ وہ لوگ ہیں, سیرحمہم اللہ بہت جلدی اللہ ان کے اوپر رحم کرنے والا ہے. اولئک سیرحمہم اللہ اللہ تعالیٰ بہت جلدی ان کے اوپر رحم کرنے والا ہے. جب ہم کہتے ہیں نا سا لگ جاتا ہے کسی کام سے پہلے تو اس کا مطلب ہے بس وہ ہونے والا ہے. تو اولئک سیرحمہم اللہ اللہ بس ان کے اوپر رحم کرنے ہی والا ہے, بس ان کے اوپر اللہ تعالیٰ بہت جلد رحم کرنے والا ہے, بس رحم کرنے ہی والا ہے اللہ تعالیٰ, بس وہ وقت آنے ہی والا ہے. ان اللہ عزیز الحکیم بے شک اللہ تعالیٰ بہت حکمت والا ہے, وہ بہت تدبر والا ہے, اس کو پتہ ہے کس کام کو کیسے کرنا ہے. اور ساتھ میں کیا ہے؟ عزیز ہے, وہ غالب بھی ہے اپنے کام کے اوپر, اس کو کسی کی کوئی محتاجی نہیں ہے, وہ جو کام کرنا چاہتا ہے وہ خوب کر لیتا ہے, کرنا جانتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا یا رسول اللہ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بہت سا مال دے دے اور میں اس میں سے صدقہ کروں گا یا ان کو اس کو نیک کاموں میں خرچ کروں گا. ہم میں سے اکثر کو مال کی طلب ہوتی ہے اور شیطان ہمیں ایسے کسی چال میں چلا دیتا ہے کہ اس کو نیکی کا جھانسہ دے کے اس سے گناہ کرایا جائے. جیسے عیسائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں نہیں آئے لیکن وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروی میں اتنا آگے چلے گئے, اتنا آگے چلے گئے ان کی محبت میں اتنا آگے چلے گئے کہ انہوں نے غلو کر دیا, یعنی ان کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا ہی قرار دے دیا, ان کی محبت میں حد سے بڑھ گئے. تو جو لوگ جو یہودی ایمان نہیں لا رہے تھے انہوں نے قتل کرنے کی کوشش کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو, لیکن جو ایمان لے آئے ان کو شیطان نے ایسے ورگلایا کہ محبت میں اس قدر آگے بڑھا دیا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا کہنے لگے. تو شیطان اکثر ایسے طریقے سے حملہ کرتا ہے, وار کرتا ہے کہ انسان اس کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے. تو شیطان نیکی کا جھانسہ دے کر جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آج کے لوگ جو ہیں وہ دعائیں کرنے لگ گئے ہیں, ان کو اللہ کی جیسی صفات دینے لگ گئے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ شرک کرنے لگ گئے, محبت میں آگے بڑھا دیا شیطان نے ان کو. تو اسی طرح شیطان اکثر لوگوں کو اس کی سوچ کے مطابق دھوکہ دے دیتا ہے نیکی کا جھانسہ دے کر. تو وہ جو شخص تھا
سالبہ اس کا نام تھا، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں مال اس لیے کمانا چاہتا ہوں کہ میں اس کو اللہ کے رستے میں خرچ کروں گا، نیک کاموں میں خرچ کروں گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع فرمایا، فرمایا کہ اگر میں اپنے اللہ سے دعا کرتا تو میرے ساتھ سونے اور چاندی کے پہاڑ چلنے لگ جاتے، تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے خرچ نہ کرتے، صدقہ نہ کرتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سب صدقہ کر دیتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید اس کو سمجھایا کہ میں نے اپنے لیے یہ پسند نہیں کیا، لہٰذا اس کو بھی منع فرمایا کہ اس چیز میں، اس مال کی طلب میں نہ پڑو. لیکن اس نے ضد کی کہ یا رسول اللہ آپ میرے لیے دعا کر دیں. بہت سمجھانے کے بعد جب وہ نہ مانا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر اس کے لیے دعا کر دی. جب دعا کر دی تو پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تھی، اللہ نے کیوں رد کرنی تھی؟ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سمجھانے پر جو نہ سمجھا اس کو پھر اللہ نے کیوں سمجھانا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعا کر دی تو سالبہ واپس چلا گیا. آہستہ آہستہ اس دور میں مال دو کے تین قسم کا ہوتا تھا. ایک ہوتا تھا کوئی تاجر ہو بہت بڑا جو مال تجارت لے کر جائے مختلف علاقوں، اسٹیٹس، ملکوں کے درمیان تجارت کرے. دوسرا مال و دولت ہونے کا مطلب یہ تھا کہ کسی کے پاس بہت سارے مویشی ہوں، اونٹ ہوں، بکریاں ہوں، تو وہ دولت تھی. آج کے دور میں بھی کسی کے پاس بکریاں ہوں تو وہ بھی کم دولت نہیں ہے، لیکن وہ ایک بہت اپر کلاس دولت سمجھی جاتی تھی. آج کل عموماً شہری لوگ اس کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں. دولت تو آج بھی ہے، وہ ایک بکری بڑی مہنگی ہے آج بھی، تو کسی کے پاس بہت ساری ہوں تو ظاہر ہے وہ تو بہت امیر ہوگا. تو لیکن اس دور میں یہ ایک اپر کلاس سٹینڈرڈ کی چیزیں تھیں، کسی کے پاس گھوڑے ہوں، اونٹ ہوں، بکریاں ہوں یا مال تجارت ہوں. تو سالبہ کو وہ جب گیا تو اس کو اللہ تعالیٰ نے کچھ بکریاں دے دیں. آہستہ آہستہ اس کی بکریاں بڑھنے لگیں، دیکھتے ہی دیکھتے ایک وادی بکریوں سے بھر گئی اس کی. تو وہ مدینہ کے پاس ہی جا کر کسی جگہ پر ان بکریوں کو سنبھالتا تھا. شروع شروع میں وہ نماز میں کہاں آتا، جمعے میں پہنچ جاتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ جب مال بڑھنے لگا تو وہ جمعے سے بھی رہنے لگ گیا. پھر باقاعدہ وہ جمعے میں نہ آیا. پھر آخر کار، یہ تو نماز کے وقت کی بات تھی، پھر جب زکوٰۃ کا حکم آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بھولے نہیں. ناراض بھی ہو سکتے تھے کہ جمعے میں نہیں آتا میرے بلانے پہ، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا زکوٰۃ کے عاملین کو، اور وہ گئے اور زکوٰۃ اس سے کہا کہ زکوٰۃ ادا کرو. صدقہ اس نے کیا کرنا تھا، اس نے زکوٰۃ بھی ادا نہ کی، اس ٹائم ٹال دیا یا جو بھی، بہرحال اس وقت اس نے زکوٰۃ ادا نہ کی. غالباً ایک سے زائد دفعہ اس کے پاس عاملین بھیجے گئے لیکن اس نے زکوٰۃ ادا نہ کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد کیا ہوا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس وہ خود آ گیا. اس کو احساس ہوا یا جو بھی، اس نے کہا کہ اب مجھ سے زکوٰۃ لے لیں. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زکوٰۃ ادا نہیں کی تو میں تم سے زکوٰۃ لوں گا. حضرت ابو بکر نے زکوٰۃ لینے سے انکار کر دیا. پھر اس کو عمر بھی دی اللہ تعالیٰ نے طویل. پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی وہ آیا اور اس نے کہا کہ اے عمر، آپ مجھ سے زکوٰۃ لے لیں. آج کے دور کی طرح ہوتا نا تو خود ہی صدقہ کر کے کہہ دیتا جی میں نے زکوٰۃ ادا کر دی ہے. نہیں، زکوٰۃ ایسے ادا ہی نہیں ہوتی، وہ صدقہ ہوتا ہے، ہدیہ ہوتا ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، زکوٰۃ نہیں ہوتی. زکوٰۃ وہی ہوتی ہے جو اسٹیٹ لیتی ہے، جو مرکز لیتا ہے، جو امیر لیتا ہے. تو وہ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا کہ آپ زکوٰۃ لے لیں. حضرت عمر نے کہا کہ نہیں، جب رسول اللہ کو تم نے دی نہیں، ابو بکر نے تم سے لی نہیں، تو عمر کیوں لے گا تم سے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس سے زکوٰۃ نہیں لی. جب حضرت عمر نے اس سے زکوٰۃ نہیں لی، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے زکوٰۃ نہیں لی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے ادا نہیں کی، جمعے سے وہ ویسے ہی رہ جاتا تھا، تو وہ کس حالت پہ مرا؟
کفر پہ مرا۔ تو آج بھی جو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ میرا اسکیجول بڑا ٹف ہے، میں بزی ہوں، میں نے بچوں کو پک کرنا ہے، ڈراپ کرنا ہے، میرے دنیا کے کام بہت ہیں، آپ کو آپ کے دنیا کے کام مبارک ہوں، آپ کے لیے ہدایت کی دعا کرتے ہیں، لیکن یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ایمان والوں کا طریقہ نہیں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ایمان کی دولت سے سرفراز فرما دیا، جب سمجھ میں آ گیا کہ حق یہی ہے، اور پھر آپ بلانے پر نہ آئیں، تو پھر ایسا ایمان ایسے ضائع ہوتا ہے کہ پھر واپسی کا راستہ بھی تقریباً ناممکن ہو کے رہ جاتا ہے۔ پھر ایسے لوگ بھی ہیں کہ جب نہیں آئے بلانے پہ بار بار، تو پھر وہ آنا بھی چاہیں تو اللہ ان کو نہیں آنے دیتا۔ پھر آپ کے چانسز بہت کم ہو گئے حق کی طرف آنے کے ان کے مقابلے میں جو ابھی آئے ہی نہیں۔ اس سے تو وہ اچھے رہ جائیں گے جو بعد میں آئیں گے، جن کو اللہ نے ابھی توفیق نہیں دی، ایمان کی دولت ہی نہیں دی، وہ بعد میں آئیں گے، تو اللہ تعالیٰ ان کے دل میں اگر استقامت دے دے، نماز اور جمعہ کی توفیق دے دے، زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق دے دے، تو وہ بہتر رہ جائیں گے۔ پہلے آنے والے اور مکمل طور پر تسلیم نہ کرنے والے وہ پھر خسارے میں رہ جائیں گے، اور اللہ گواہ ہے مشکل مشکل باتیں ہیں۔ اکثر تو آپ لوگوں کے ساتھ میں زیادتی کر جاتا ہوں، تھوڑی سی خود غرضی کر جاتا ہوں، اکثر باتیں میں آپ لوگوں سے ویسے نہیں کرتا، اپنی خود غرضی کی وجہ سے، کہ اگر میں وہ باتیں ویسے کر دوں جیسے وہ ہیں تو میری پوزیشن بہت مشکل ہو جاتی ہے، میرے اوپر ایسا بوجھ پڑ جاتا ہے جو میرے لیے اٹھانا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے میں اللہ رسول کی بات تو پہنچا دیتا ہوں، کچھ راز کی باتیں نہیں بتاتا کہ میرے اوپر کہیں ایسے بوجھ نہ پڑ جائے جو میں اٹھا نہ سکوں۔ لیکن بہرحال میں گزارش یہی کروں گا، مختصراً مفہوم بتا دیتا ہوں کہ جب جمعے کے لیے بلایا جائے، اذان دی جائے تو آ جایا کریں، اور جب کوئی ایسی بات ہو جو مشورے سے بالا ہو کر حکم کے درجے میں چلی جائے اس کو ماننے کی کوشش کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے کہ میں اللہ اور اس کے رسول کا مطیع رہوں، کوئی بڑائی خود نمائی نہ کہیں آ جائے۔ لیکن اذان دینے پہ نہ، اذان کی آواز پہنچنے پر یا دعوت پہنچنے پر نہ آنا، یا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی کھلم کھلا مخالفت کر دینا، وہ ایمان کو ضائع کر دیتا ہے۔ ورنہ آخر میں وہی بات ہے، فقیرانہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے۔ ہمارا تو کام اتنا ہے کہ دعوت دے دیں، وما علینا الا البلاغ المبین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا۔ کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی جان کو ہلکان کیے دیتے ہیں کیونکہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا کہ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا کام اتنا ہی ہے کہ حق بات کھلم کھلا پہنچا دیں، عمل کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ نے دینی ہے، تو ہمارا کام تو اتنا ہی ہے کہ فقیرانہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے۔ اللہ تعالیٰ آگے سے سب کو توفیق دے، ہم تو صرف دعوت ہی دے سکتے ہیں، لیکن بڑا دکھ ہوتا ہے کہ جب کسی کو اپنے سامنے آگ کی طرف لپکتے ہوئے دیکھیں، اس کو بلاتے رہ جائیں، اس کو کھینچتے رہ جائیں، لیکن اس کو آگ جنت نظر آ رہی ہے اور وہ چھڑا چھڑا کر، کپڑے پھٹوا کر، بھاگ بھاگ کر آگ کی طرف لپکے، تو پھر بڑا دکھ ہوتا ہے۔ اور وہ سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ نے جیسے ایک بندے کو بھیج دیا تھا بستی کے کونے سے، اور اس نے کہا تھا کہ قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ اتَّبِعُوا مَنْ لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ۔ اے قوم، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ یہ جو لوگ اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، یہ جو اللہ کی طرف سے باتیں بتانے والے ہیں، تم ان کی بات کیوں نہیں مانتے؟ یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا یسألکم اجرا،
وہ تم سے نہیں مانگتے اجر، وہ تم سے دہاڑی نہیں مانگتے، وہ تم سے مزدوری نہیں مانگتے، وہ لیکچرز کے پیسے چارج نہیں کرتے، وہ موٹیویشنل سپیچز کے پیسے چارج نہیں کرتے، وہ تمہیں اللہ کی طرف بلانے کا ریوارڈ تم سے نہیں مانگتے، وہ مہتدون، وہ صرف ہدایت کی طرف بلا رہے ہیں۔ کیا ہو گیا، تم کیوں نہیں ان کی بات مانتے؟ باقی بات اتنی ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو حق پر استقامت دے، جو مان لے گا اللہ تعالی اس کو امان دے گا انشاءاللہ، جو نہیں مانے گا اس کے لیے بھی ہم دعا ہی کر سکتے ہیں، وہ جانے اس کا معاملہ جانے۔ تو جو کہ جہاں کہیں پہ بھی ہے، جو لوگ ابھی سن رہے ہیں، یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ سب کو، تو اللہ تعالی نے ہمت استقامت دی ہوئی ہے، اللہ آپ کو استقامت دے اور قائم رکھے اس پر۔ لیکن جو جہاں کہیں بعد میں سن رہے ہیں یا کہیں اور گھروں میں بیٹھے ہوئے ہماری بات سن رہے ہیں، مشکل ہو یا آسانی ہو، مشقت ہو، جب تک کہ انتہائی کوشش کے باوجود اگر آپ رہ گئے تو اور بات ہے، لیکن ذرا بھی اگر کسی کام میں الجھے رہ گئے سالبہ کی طرح، یا کسی کام کاروبار میں رہ گئے، یا بچوں کو ڈراپ کرنا تھا، تو پھر معاملہ بہت سخت ہے۔ اس سے تو بہتر تھا جمعے والے دن آپ کے بچے چھٹے کر لیتے اور آپ یہاں پہ پہنچ جاتے، آپ کے کیسز رہ جاتے اور آپ یہاں پہنچ جاتے، آپ کی دکان ایک دن بند ہو جاتی لیکن آپ یہاں پہنچ جاتے، آپ کو کاروبار میں نقصان ہو جاتا لیکن آپ یہاں پہنچ جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر تمہیں معلوم ہو جائے کہ جماعت کی نمازوں میں پہنچنے کا کتنا اجر ہے، تو تم زمین پر تمہیں گھسٹ کر بھی آنا پڑے تو آئے۔ او کما قول، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہم اجمعین۔